السلام علیکم میرا نام حسین ہے اور میں نے کینیڈا سے کاروان الحرمین کو جوائن کیا اور اب ہم واپس جو ہے وہ کراچی جا رہے ہیں آج نجف ایئرپورٹ سے میرا یہ تجربہ بہت ہی اچھا رہا اوور آل جو پوری مینجمنٹ تھی سلمان بھائی صادق بھائی اور خالد بھائی ان لوگوں کی وہ بہت اچھی رہی سلمان بھائی نے اور صادق بھائی نے ہمیں ہر جگہ کی زیارت کروائی سارے مقامات تھے وہ ہم نے وزٹ کیے اور وزٹ کے ساتھ ساتھ وہ جو ہسٹری اور انفارمیشن جو ملی وہ کافی ویلیبل تھی خاص طور پہ جو لوگ زائرین فرسٹ ٹائم جا رہے تھے ان کے لیے تو بہت زیادہ ہی اس چیز میں جو ہے انفارمیشن ایڈ کی تو بہت ہی اوور آل تجربہ بہت اچھا رہا اس کے ساتھ جو کھانے کا اور ٹرانسپورٹ کا جو انتظام تھا وہ بھی جو تھا تھرو آؤٹ بہت اچھا رہا تو ہم بہت شکر گزار ہیں سلمان بھائی کے بھی صادق بھائی کے بھی اور خالد بھائی کے بھی کہ جو انہوں نے ہمیں فیسلٹی پرووائڈ کی اور ایک بہت ہی اچھا اور خوشگوار ہمارا جو ٹرپ رہا اور انشاءاللہ امید ہے کہ آئندہ بھی جو زیارات ہم کریں گے پلان وہ ان لوگوں کے ساتھ ہی کوآرڈینیٹ کریں گے بہت بہت شکریہ عظیم بھائی آپ کے کیا کہنا چاہیں گے زیارت کے پوائنٹ سے بات کیوں کہ میری پہلی دفعہ کربلا کا وزٹ تھا عراق کا تو وہ ایک بہت ہی ظاہر سی بات ہے پہلی زیارت میں بندہ آتا ہے بچپن سے سنتے آ رہے ہیں کربلا کے بارے میں مجالس میں ہر جگہ تو ایک بہت ہی عجیب و غریب ایک بندہ آتا ہے فرسٹ ٹائم اپنی آنکھوں سے دیکھتا ہے تو وہ ایکسپیرئنس تو مطلب کہ بتا نہیں سکتا میں اندر جو فیلنگ ہے قافلے کے پوائنٹ آف ویو سے الحرمین کا جہاں تک تعلق ہے تو ہمیں کوئی اللہ کا شکر ہے رہائش کے حساب سے ہوٹل کے حساب سے کوئی مشکلات پیش نہیں آئیں ایڈمنسٹریشن کے حساب سے خاص طور پہ کھانے جو لنچ تھا نیاز تھی اس پوائنٹ آف ویو سے اس کے علاوہ ایریا بھی سارے کور کیے انہوں نے اور بڑا ڈیٹیل نالج ہے سلمان بھائی کی انہوں نے چیزیں بہت زیادہ ڈیٹیل میں بتائیں اور اس کے علاوہ جو صادق بھائی ہیں انہوں نے بہت زیادہ کوآپریٹ کیا ہر بہت ہی ڈاؤن ٹو ارتھ ہیں اور بہت زیادہ ہر چیز میں اور ہمارا ہر سوال کا جواب دیا ہمیں ہر طرح سے مطمئن کیا اور خالد بھائی تو ہر وقت ہنستے ہی رہتے ہیں تو انہوں بھی بہت زیادہ محنت کری ان کا بھی بہت بہت شکریہ اور ارحمین کا بھی بہت بہت شکریہ تھینک یو تھینک یو سر